السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سمت نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا تم نبی بدلاؤ ذرا میری مٹھی میں کیا. سمت نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا تم نبی بدلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. اپنی بہن سے بولے عمر اے تم تا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے چھپ کے پڑھتی تھی. اپنی بہن سے بولے عمر اے تم تا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی. بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پہ پاک خدا دل یہ عمر کا بول پڑا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ. دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کہتے تھے سب کہتے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے. دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کہتے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے. بت کانے ہیں کرا ہے میرے نبی جب آئے کہنے لگے مخلوق خدا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ. گلشن کلمہ پڑھتے ہیں چڑیا کلمہ پڑھتے ہیں دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتی ہے. دنیا کے انسان سبھی چڑیا کلمہ پڑھتے ہیں دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتے ہیں. کہتے سبھی ہے جن بشر کہتا شجر ہے کہتا جر کہتا ہے پتا پتا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ഇതുവരെയും റിപ്പോർട്ട് ചെയ്യാത്ത ടെസ്റ്റ് നമ്പർ 200 ടെസ്റ്റ് നമ്പർ 249 എന്നീ മത്സര